يا رسول الله کہاں سے ملاؤں جواب محمد وہ نور خدا ہے جناب محمد وہ نور خدا ہے جناب محمد ازل سے ہوا انتخاب محمد نہ جب تھا ناب ہے جواب محمد محمد کی گرشان آئی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی محمد کی گرشان آئی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا قسم اس خدا کی خدائی نہ ہوتی کر دے غیب سے آواز پیاری آئی لو محمد کی سواری آئی لو مبارک ہو محمد کی محمد مصطفیٰ تو گود میں لے کر حلیمہ نے کہا کیا میری بات بن گئی ہے میری بات بن گئی ہے میری بات بن گئی ہے Hey, hey, hey.
I'm gonna get it.
Thank you.
رسول پاک کی جس دن سے ہو گئی I'm gonna make you mine.
يا
किसी चीज की तलब ना किसी की किसी चीज की तलब ना
اشتركوا